या लतीफ़ू पानी पर वजीफा, जिंदगी की मुश्किलात का हल और रूहानी सुकून का जरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आज हम आपके लिए एक ऐसा खास वजीफा और खास दुआ लेकर आए हैं जिससे आपके रिज्क के दरवाजे खुल सकते हैं, बीमारियों से निजात मिल सकती है और जिंदगी में مثبت तब्दीली आ सकती है। ये वजीफा या लतीफ़ू का है जिसकी ताकत को लोग सदियों से आजमाते आए हैं, जिसके ज़रिए कई मुश्किलात आसान हो गई हैं। या लतीफ़ू का मफ़हूम और असरात बहुत जल्दी असर करते हैं। अल्लाह ताला के सिफ़ाती नाम या लतीफ़ू का मतलब है निहायत मेहरबान और लताफ़त वाला। ये अल्लाह के सिफ़ाती नामों में से एक है जिससे इसकी रहमत और मेहरबानी को पुकारा जाता है। इस नाम के विर्द से दिल को सुकून मिलता है, जिस्मानी और रूहानी अमराज दूर होते हैं और रिज़्क में बरकत होती है। वजीफा खास तौर पर उन लोगों के लिए फायदा मंद है जो लोग जिंदगी की मुश्किलात में घिरे हुए हैं, जिन्हें रास्ता नहीं सूझ रहा। वजीफे का तरीका ये है कि एक गिलास पानी पर या लतीफों का अमल करना है। इस वजीफे को करने का तरीका निहायत सादा है मगर इसकी तासीर बेहद ताकतवर है। एक गिलास पानी लेकर और मुकम्मल यकीन और खुशी व खुजू के साथ इस अमल को अच्छे तरीके से करना है। रिज्क, सेहत और सुकून के लिए बेहतरीन है। वजीफे के मराहिल में नंबर 1, इब्तदा दुरूद पाक से करें। सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ें। दुरूद पाक हर दुआ को कबूलियत के करीब ले जाता है। कम से कम एक बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। ये एक जरिया है जो अल्लाह की बारगाह में हमारे कलाम को पहुंचाता है। नंबर 2, पहला वजीफा अल्लाह ताला के सिफाती नाम या रज़ाकू को 11 मरतबा पढ़ें। ये नाम अल्लाह की तरफ से रिज्क अता करने वाला है। इसकी बरकत से रिज्क के दरवाजे खुल जाते हैं। ये वजीफा उन लोगों के लिए बेहतरीन है जो माली मुश्किलात में घिरे हुए हैं या रोजी में बरकत चाहते हैं। जब हम अल्लाह को इस नाम से पुकारते हैं तो यकीन रखें कि वो हमें इता करेगा जो हम उससे तलब करते हैं। नंबर 3, दूसरा वजीफा या लतीफों का पढ़ना है। या लतीफों का विर्द करें। इसे 61 मरतबा पढ़ें। ये अल्लाह का वो नाम है जो निहायत मेहरबान और मुश्किल कुशा है। जब इंसान या लतीफ़ू कहता है तो इसकी मुश्किलात को हल करने में अल्लाह ताला की मदद शामिल हो जाती है। ये अमल तंगदस्ती को दूर करता है और दिलो दिमाग को पुरसुकून करता है। नंबर 4, या करीमों का विर्द करें। या करीमों 101 मरतबा पढ़ें। ये अल्लाह के रहमो इता को पुकारने का जरिया है जिससे अल्लाह की मेहरबानी हासिल होती है और परेशानियों का खात्मा होता है। नंबर 5, वजीफे का इख्तिताम दुरूद शरीफ से करें। आखिर में दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। दुरूद पाक से वजीफे की कबूलियत में इजाफा होता है और अल्लाह के अंबिया के साथ हमारी मोहब्बत और ताल्लुक मजबूत होता है। पानी पर दम करें और इसे पी लें। जब भी वजीफा पढ़ें उसके बाद पानी पर दम करें। इस पानी को खुद भी पिएं और घर वालों को भी पिलाएं। ये पानी जिस्म को शिफा और दिल को सुकून फराहम करेगा, जिसकी बरकत से रिज़्क की कुशादगी होगी और बीमारियों से नजात मिलेगी। या लतीफ़ों की खासियत और एक अजीम आजमाइश का वाकया आपको सुनाते हैं। एक मशहूर वाकया है कि हजरत इब्न उमर जो कि बहुत बड़े इबादत गुजार थे, जंगल में शिकार के दौरान एक सांप से मुलाकात करते हैं। सांप इनसे मदद मांगता है और कहता है कि वो इसे अपने दुश्मन से बचा ले। हजरत इब्न उमर अल्लाह का नाम लेकर इस सांप की मदद करते हैं, लेकिन सांप इनसे फरेब करता है। इस दौरान हजरत इब्न उमर अल्लाह ताला से या लतीफों के नाम से मदद तलब करते हैं और अल्लाह इन्हें मौजज़ाना तौर पर दुश्मन सांप से बचा लेता है। इस वाक़ये से ये सबक मिलता है कि जब इंसान पूरी ईमानदारी से अल्लाह को पुकारता है तो अल्लाह इसे हर मुश्किल से नजात देता है। प्यारे दोस्तों, इस तरह का एक और वाक़या भी आपको बताते हैं। ये कहानी अहमद की है जो एक मेहनती और दियानतदार ताजर था। अहमद का कारोबार पहले बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन अचानक हालात ने पलटा खाया। इसे बहुत सी माली मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इसके कारोबार में नुकसान होने लगा और कर्ज भी बढ़ने लगा। अहमद ने हर मुमकिन कोशिश की कि इस मुश्किल से निकल सके, लेकिन कामयाबी ना मिल सकी। वो दिन रात फिक्रमंद रहता और इसके घर वालों का खर्च भी मुश्किल हो गया। एक दिन अहमद की मुलाकात अपने पुराने दोस्त खालिद से हुई, जो बहुत खुश और पुरसुकून नजर आ रहा था। खालिद ने इसके चेहरे पर परेशानी देखी और पूछा, क्या मामला है? अहमद ने अपने तमाम मुश्किलात बताईं। खालिद ने इसकी बातें गौर से सुनी और मुस्कुराते हुए कहा, अहमद, अल्लाह की रहमत बहुत वसी है और उसकी मदद कभी मायूस नहीं करती।
میں تمہیں ایک وظیفہ بتاتا ہوں۔ خالد نے احمد کو یا لطیفو کے ورد کا طریقہ بتایا اور کہا کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اور نماز مغرب کے بعد 129 مرتبہ یا لطیفو کا ورد کرو اور اللہ سے اپنی مشکلات میں آسانی اور کاروبار میں برکت کی دعا مانگو۔ اللہ پر پورا یقین رکھو اور اس کے بعد دیکھو کیسے برکت ہوتی ہے۔ احمد نے خالد کے مشورے پر عمل کرنا شروع کر دیا۔ اس نے دل کی گہرائیوں سے یا لطیفو کا ورد کیا اور اللہ پر توکل کیا۔ چند دن گزرے تھے کہ احمد کے کاروبار میں کچھ بہتری آنے لگی۔ اسے ایک پرانا کسٹمر ملا جس نے احمد کے ساتھ بڑا ساتھ دیا۔ احمد کے مالی حالات میں تبدیلی آئی اور اس کے کاروبار کو استحکام ملنے لگا۔ چند ہفتوں میں احمد کے قرض بھی ادا ہونے لگے اور اس کا کاروبار تیزی سے دوبارہ فروخت میں آنے لگا۔ وہ حیران تھا کہ کیسے اچانک اس کے حالات بہتر ہو گئے۔ اس نے خالد کا شکریہ ادا کیا اور اللہ کی بارگاہ میں بھی شکر گزار رہا اور اللہ پر اس کا توکل اور یقین اور محبت اس واقعے کے بعد مزید بڑھ گیا اور اس نے ہمیشہ یا لطیفو کا ورد جاری رکھا، اسے اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا۔ وہ جان چکا تھا کہ اللہ کی مہربانی اور لطافت ہر مشکل کو آسان بنا سکتی ہے۔ یا لطیفو کے فوائد۔ یا لطیفو صرف ایک وظیفہ نہیں ہے بلکہ ذریعہ ہے جو انسان کے دل و دماغ کو اللہ کی محبت سے جوڑتا ہے۔ یہ نام ان لوگوں کے لیے خاص ہے جو دل کے سکون کی تلاش میں ہیں۔ یہاں اس کے چند فوائد ذکر کر سکتے ہیں اور یہ ان لوگوں کے لیے بہترین وظیفہ ہے جو مالی مشکلات سے دوچار ہیں، بیماریوں سے شفا چاہتے ہیں۔ اس کا ورد کرنے سے جسمانی اور روحانی بیماریاں ختم ہوتی ہیں۔ یا لطیفو کا پانی پینے سے جسمانی صحت میں بہتری آتی ہے، دل و دماغ میں تازگی آتی ہے اور جو لوگ پریشانی میں مبتلا ہیں ان کے لیے یہ نام دل کو سکون اور راحت پہنچاتا ہے کہ ذہنی دباؤ کو کم کرتا ہے اور انسان کو مثبت سوچ کی طرف لے جاتا ہے۔ ایک اور حیرت انگیز واقعہ اور یا لطیفو کا معجزہ۔ یا لطیفو کی برکت سے کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے کہ ایک شخص جو اپنی روزمرہ زندگی میں مالی مشکلات کا شکار تھا، اس نے ایک بزرگ سے مشورہ کیا۔ بزرگ نے اسے روزانہ یا لطیفو کا ورد کرنے کا مشورہ دیا اور اسے اس کی تاثیر کے بارے میں بتایا۔ اس شخص نے ہر روز ایک گلاس پانی پر ورد کیا اور پینے لگا۔ کچھ دنوں میں حیرت انگیز تبدیلی آنا شروع ہو گئی۔ اس کا کاروبار بہتر ہو گیا، مالی مشکلات حل ہونے لگی اور اس کی زندگی میں سکون آ گیا۔ یہ واقعہ ہمیں اس بات کا یقین دلاتا ہے کہ اللہ کے ناموں میں واقعی میں برکت اور تاثیر ہوتی ہے اور اللہ کی مدد پر کامل یقین رکھنا ہمارا مقصد ہونا چاہیے ہے۔ یہ وظیفہ ہمیں خاص چیز سکھاتا ہے، وہ یہ کہ ہمیں اللہ کی مدد پر کامل یقین ہونا چاہیے ہے۔ بہت سے لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ ان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، مگر ہمیں اپنے ایمان کو مضبوط رکھنا چاہیے ہے اور اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ کرنا چاہیے ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ اللہ اپنے بندوں کی دعائیں سنتا ہے اور انہیں ان کی ضرورت کے مطابق نوازتا ہے۔ چند ضروری نصیحتیں اور ضروری ہدایات۔ وظیفہ کرتے وقت چند باتوں کا دھیان رکھنا بے حد ضروری ہے۔ نمبر 1، کامل یقین کے ساتھ عمل کریں۔ کامل یقین کا ہونا بہت اہم ہے۔ جو بھی وظیفہ کریں اسے مکمل یقین اور اعتماد کے ساتھ کریں۔ اللہ کی مدد پر بھروسہ رکھیں۔ نمبر 2، شرعی حدود کا خیال رکھیں۔ کسی بھی وظیفے کو انجام دیتے وقت شرعی احکامات کا احترام کریں۔ یہ بات یاد رکھیں کہ وظیفے سے پہلے اور بعد میں اللہ کا ذکر اور عبادت میں مصروف رہیں۔ عمل کرتے وقت اپنی نیت کو خالص رکھیں۔ جو بھی دعا کریں اللہ کے قریب ہونے کے لیے کریں۔ نمبر 3، اپنے دل اور اپنی نیت کو خالص رکھیں۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، یہاں تک ہم نے یا لطیفو کے وظیفے کی طاقت اور اثرات کو تفصیل سے بیان کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے یہ صفاتی نام ایک خاص برکت رکھتے ہیں اور اگر ہم ان کا ورد یقین اور اخلاص کے ساتھ کریں تو زندگی میں ہمیں سکون اور راحت نصیب ہوگی۔ آزمائش اور صبر کی ضرورت، زندگی میں مشکلات کا آنا ایک عام بات ہے، لیکن ہمیں کیا کرنا چاہیے ہے؟ یہ وظیفہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ رحمت اور فضل کبھی کم نہیں ہوتا اور اللہ کا کرم ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ آخر میں ہم آپ کو چند مزید دعائیں اور اذکار بھی فراہم کر رہے ہیں جو روحانی سکون اور رزق میں اضافے کے لیے ہیں۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ ذکر انسان کے دل و دماغ کو اللہ کی مدد پر مکمل بھروسہ کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔ نمبر 2، حسبنا اللہ و نعم الوکیل،
یہ دعا ہمیں یاد دلاتی ہے کہ اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور ہم اس کے علاوہ کسی کی طرف امید نہ رکھیں۔ نمبر 3، اللہ کے تمام صفاتی ناموں کا ورد کریں۔ اللہ کے مختلف صفاتی نام جیسے الرحمن، الرحیم، الملک، القدوس کا ورد بھی بے حد فائدہ مند ہوتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں اور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی حفاظت اور امن و امان میں رکھے اور ہماری تمام حاجات کو پورا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔